إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين سورة العنكبوت کی شروعات یہ بتاتی ہے کہ انسانی زندگی اصلاً اس زمین پر امتحان کے لیے پیدا کی گئی. آپ سورہ ملک میں پڑھتے ہیں الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم, اس نے یہ زندگی اور موت کا چکر چلایا ہی تمہیں بلا میں ڈالنے کے لیے, تاکہ تمہیں بلوئے, تمہیں رگڑا دے. تو یہ زمین جو ہے, یہ زمینی زندگی جس کو کہتے ہیں زندگی کا پہلا فیز, یہ امتحان کی چھلنی سے گزر کر چند لوگ زندگی کے قابل نکلتے ہیں, یعنی ہزار میں سے 999 فیل ہوتے ہیں, ایک زندگی کے اس معیار پر پورا اترتا ہے کہ اسے زندگی دی جائے. اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے, اور اصل جینے کی جگہ بھی جنت ہے. نہ دنیا کی زندگی زندگی ہے, یہ تو ابھی ایک مصیبت سے جان چھوٹتی نہیں دوسری سر چڑھ جاتی. کبھی والدین فوت ہو جاتے ہیں, کبھی اور رشتہ دار, کبھی اولاد, کبھی بیماری, کبھی مصیبت. اللہ پاک نے فرمایا جنت میں تمہیں کوئی فکر نہیں ہوگی. یہ اسی کو پتا ہوتا ہے کہ جسے دنیا میں فکریں لگی ہوئی ہوتی ہیں کہ فکر کہتے کس کو. تو دنیا کی زندگی جو ہے, یہ پیدا ہی رگڑے کے لیے کی گئی ہے, لیبلوکم, تاکہ وہ تمہیں بلوئے. مکھن نکلتا ہی اس وقت ہے جب تک جب مدانی چلتی ہے, وہ دودھ کو بلوتی ہے. بلوتی کیا, اس کو مصیبت میں ڈالتی ہے, کھڑا نہیں ہونے دیتی اس کو. کبھی ایک دیوار پر, کبھی دائیں, کبھی بائیں, کبھی جنوب, کبھی شمال, وہ اس کو رگڑا لگتا ہے گلنی کے اندر, تو پھر اس میں مکھن بنتا ہے, اور بڑے ہوئے ڈولے میں سے اتنا سارا مکھن نکلتا ہے. اسی طرح انسانیت میں سے بس اتنا سارا ہی نکلتا ہے مکھن, باقی تو سارا کچرا ہے. اور کچرے کا علاج آپ کو پتہ جلانا ہے. یہ کوئی ایسی بات نہیں جو ہماری سمجھ میں نہ لگتی ہو. بار بار اللہ پاک نے فرمایا, اسی کو فرمایا کہ اس میں ایکسیپشن کوئی نہیں. ہم نے نبیوں کو بھی آزمایا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو جو ہم نے مقام عطا فرمایا ہے, اس لیے نہیں عطا فرمایا کہ ابراہیم ہمارے رشتہ دار تھے یا ہمارے گرائیں تھے یا ہمارے ہم زبان تھے. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, اللہ نے جب جب بھی بلویا ابراہیم کو, بلا میں ڈالا, آزمایا ابراہیم نے, اتَمَّهُنَّ, ایسے ہی نہیں پورا کیا اس کو, اس کا اتمام کر کے رکھ دیا, حق ادا کر دیا اس امتحان کا.
کسی کو کہنا کہ اکلوتا بیٹا جو 90 سال کی عمر میں ملا اسے لٹا کے ذبح کر دو اور وہ تیار ہو جائے، ایسے نہیں. اللہ پاک نے فرمایا ان ھذا لہو البلاء المبین، بلائیں نبیوں پر بھی آئی. یہ بہت بڑا امتحان تھا جو ابراہیم نے پاس کیا ہے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ ہم نے کتاب اور نبوت کو آپ کی اولاد میں رکھ دیا ہے. انی جاعلک للناس اماما، میں نے تمہیں نو انسانیت کا امام بنا دیا ہے. ایسے ہی نہیں امتحانات، یہ جو ہم گلے شکوے کرتے ہیں، اصل میں ہمیں چونکہ زندگی کا مقصد نہیں پتا اس لیے گلے پیدا ہوتے ہیں. اگر مقصد پتا چل جائے تو بندہ پہلے ذہنی طور پر تیار رہے کہ اب نہ ہو بھائی، اب کوئی نیا مسئلہ پیدا ہوگا. کیونکہ یہ مسائل ہماری کمائی ہیں، ہم نے انہی میں سے کمانا ہے، ہم نے انہی کے ذریعے تو ثابت کرنا ہے. یہ جو بار بار کہتے ہیں بندے جی انٹرویو کروا دینا، کیوں کہتے ہیں انٹرویو کرو؟ بھائی انٹرویو ہوگا، سوال جواب ہوں گے، بندہ اپنی قابلیت ثابت کرے گا تو جواب ملے گا نا. اتنی ساری بات کہ تمہیں دنیا میں اس لیے بھیجا ہے، اللہ جی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، تمہیں بہترین عمل کون کرتا ہے، یعنی کہ زیادہ عمل کون کرتا ہے. آپ نماز پڑھ رہے ہوں گے تو آپ کے ساتھ آپ نے دو پڑھی ہوں گے، آپ کے ساتھ والا 6 رکعت پڑھ کے فارغ ہو گیا ہوگا. تو رکعتیں قیامت کے دن گنی نہیں جائیں گی، تولی جائیں گی. کسی کی 1 رکعت کسی کی 1000 رکعت پر باری ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ساری زندگی کی نماز کے مقابلے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی 1 رکعت باری ہوگی. جیسے فرمایا نا کہ ساری امت کا ایمان ایک طرف اور ابو بکر کا ایمان ایک طرف. تو ایمان کے ساتھ جب عبادت ضرب کھاتی ہے تو اس کی قیمت پڑتی ہے. تو فرمایا لوگوں نے یہ سمجھا تھا کہ کلمہ پڑھ لیں گے اور جان چھوٹ جائے گی، اس کے بعد ہم پر ہن برسنا شروع ہو جائے گا، رحمتوں کی بارش ہو جائے گی، بیماری کبھی نہیں آئے گی، جاب کبھی نہیں چھوٹے گا، جو منہ سے مانگوں گا وہ ملے گا، کوئی ہمارے ساتھ برائی کرے گا تو اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا، کوئی ہمیں گاڑی میں لفٹ نہیں دے گا، آگے جا کے ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. ایسا نہیں، اس کے بعد امتحان شروع ہوتے ہیں. ایسے ہی جیسے کوئی بچہ اسکول میں داخل ہو جائے اور سمجھے کہ لو جی اب تو موج ہو گیا، اب تو سوئیں گے ہم. سوتا وہ جو اسکول نہیں جاتا. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ہم نے ان سے پہلوں کو بھی آزمایا تو تمہیں کیسے چھوڑ دیں. اب ان امتحانات کی تفصیل ہے اور قوموں کے فیل اور پاس ہونے کی داستان ہے. انبیاء کا امتحان ہوا ان کی قوموں کے ساتھ. جب آپ کو دیکھیں کسی دیہات میں ہوتا ہے نا، تو والد سکھاتا ہے بچے کو حل کیسے چلانی ہے، یہ کام کیسے کرنا ہے، یہ کیسے کرنا ہے. تو جب آپ کو کوئی اڑیل جانور پکڑا دیا جائے اور کہا جائے کہ دیکھو آج کیسے تم اس کو قابو کرتے ہو، کیسے اس سے کام لیتے ہو، تو یہ امتحان ہوتا ہے بیٹے کا. انبیاء کا امتحان ان کی امتیں ہیں کہ ایک بگڑی ہوئی امت پکڑا دی اور کہا ذرا اس کو سدھار کے دکھاؤ، اور وہ ساری زندگی لگے رہتے ہیں جناب، وہ گلہ نہیں کرتے، سمجھاتے ہیں ان کو یا قومی یا قومی، چونکہ ان کے ساتھ رشتہ داریاں بھی ہوتی ہیں، تعلق بھی ہوتا ہے قلبی، بندہ یہ بھی نہیں چاہتا کہ وہ فیل ہو جائیں. تو ہم تو اپنے کریڈٹ پہ نظر رکھتے ہیں نا کہ یار یہ مسلمان ہو نہ ہو، نماز پڑھے نہ پڑھے، میرا کریڈٹ ہو گیا، میں تبلیغیوں میں شامل ہو گیا ہوں. قیامت کے دن کہا جائے گا اس بندے نے بھی لوگوں کو دین کی دعوت دی. ہمیں تو اس کی ہوتی ہے، انبیاء کو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. انبیاء صدقے دل سے اور خلوص کے ساتھ کرتے ہیں اور درد کے ساتھ کرتے ہیں اور روتے ہیں راتوں کو. یہ خلوص ہے اصل میں اور یہ ان کا امتحان ہے. تو اس میں پھر اب انبیاء کی داستان شروع ہوئی ہے. ابراہیم علیہ السلام کا قصہ چل رہا ہے. فرمایا والذین کفروا بآیات اللہ ولقائہ، وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کر دیا اور اس سے ملاقات کے منکر ہو گئے. ملاقات کے منکر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ملاقات کی تیاری نہ کرے بندہ. امتحان کا منکر وہ ہوگا جو امتحان، ایسا نہیں کہ امتحان میں نہیں جائے، امتحان میں جائے لیکن لکھے کچھ نہ، اس نے امتحان کی تیاری نہ کی ہوئی.
جنہوں نے اللہ کی آیات کا کفر کر دیا، انکار کر دیا. اب یہ آیات دو قسم کی، ایک آیات قرآنیہ ہے اور ایک آیات کونیہ ہے. آیت کا مطلب ہوتا ہے نشانی، جیسے حضرت زکریا علیہ السلام نے اللہ پاک سے فرمایا تھا، قال اجعل لی آیا، کہا میری کوئی نشانی مقرر کر دیں تاکہ پہلے ذرا بشارت مل جائے جب بیٹا ہو رحم مادر میں، ورنہ کون اتنے مہینے انتظار کرے گا. قال آیاتک اللہ تکلم الناس ثلاثۃ ایام سویہ، کہا کہ نشانی یہ ہے کہ جو ہی وہ رحم مادر میں منتقل ہوگا تو تین دن کے لیے آپ کی زبان بند ہو جائے گی، سوائے ذکر کے آپ کچھ نہیں کر سکیں گے. ذکر کریں گے زبان چل جائے گی، کسی سے بات کرنا چاہیں گے زبان بند ہو جائے گی. آیا نشانی، تو نشانیاں دو ہیں، ایک تو یہ کہ اللہ کا کلام، اللہ سمجھائے، یہ اللہ کی آیات ہیں، قرآن کی آیات جسے کہا جاتا ہے، اس سورت کی اتنی آیتیں ہیں. ایک آیت ہے یونیورسل سائنس، کائناتی کونی حقائق جو ہیں، آیات سنوریم آیات نا فلافاق، یہ جو ہمارے اندر سسٹم کام کر رہا ہے اس کو بھی اللہ پاک اپنی آیت کہہ دو. زمین میں وَإِنَّ فِي الْأَرْضِ لَآيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ، زمین میں ہم نے یقین کرنے والوں کے لیے، تمہیں آسمان سے نشانیاں منگوانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے زمین میں رکھ دی ہے اس لیے کہ ہمیں پتا کہ انسان زمین سے بنایا ہے، اسے وہاں ضروری ہے. اگر تم وہاں جیو، آکسیجن ہم نے آسمان پہ نہیں رکھی، زمین پہ پیدا کیے چونکہ ہمیں پتا ہے تمہاری ضرورت ہے، تو ہدایت بھی ہم نے آسمان میں نہیں رکھی، بھیج دی ہے، اسے وہاں ڈھونڈو جہاں تم ہو، تمہاری ضرورت ہے تو تمہارے دائیں بائیں ہوگی. تو کونی آیات جو ہیں وہ اللہ کا فعل ہے، اور قرآنی آیات اللہ کا قول ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ کو سمجھایا جائے کہ جی یہ مشین ہے، اس کے یہ پرزے ہیں، اس کے یہ بٹن ہے، وہ لیفلیٹ اس کے ساتھ ہوتا ہے، آپ اس کو دیکھتے ہیں اور آپ کو پتہ چلتا ہے اسے آن کرنا، یہ فلاں ٹائمر سیٹ کرنا فلاں. ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پورا بتا دیا جائے کہ بھئی یہ گاڑی کا مینول ہے، اور گاڑی بنا کے آپ کے دروازے پہ لا کھڑی کی جائے، شو روم میں رکھے جا خرید کے لے آؤ بھی. یہ کمپنی کا قول و فیل ہے، ایسا نہیں کہ وہ انہوں نے مینول میں لکھا ہو کہ یہ بٹن یہاں ہے اور اس کو اتنے نمبر کا فیوز لگتا ہے، 15 ایمپیئر کا، 20-30 کا، اور جگہ بدلی ہوئی ہو وہاں پہ وہ چیز ہو کوئی نہیں، جھوٹ ہو جائے گا. جو اس کتاب میں موجود ہے، لکھا ہوا کہ ایسا ہے، ویسا زمین پر باہر موجود ہے، بنا ہوا. یہ قول اور یہ فعل ہے، اور قول و فعل کا تضاد بندے میں بھی بری چیز ہے، اللہ تو اللہ ہے. اسی لیے وہ جو چیز اللہ پاک فرماتا ہے نا، مومن ایسا ہوتا ہے، مومن ایسا ہوتا ہے، اللہ پاک یہ چاہتا ہے کہ تم ایسے مارکیٹ میں دستیاب رہو کہ اگر کوئی مومن کو دیکھنا چاہے تو اسے 9,000 میل دور سفر کر کے نہ جانا پڑے امریکہ، اسے پاکستان میں ہی مسلمان مل جائے، ہے نا. وعباد الرحمن الذین یمشون فی الارض ہونا، یہ پیدا کہاں ہوتے ہیں، ملتے کہاں یہ ہمیں، تو آج تک ایسا ایک بھی مسلمان نہیں ٹکرا، ایک دوسرے کو مارنے والے ٹکرتے ہیں، رمضان میں بھی وقفہ نہیں کرتے، صبح شام مارتے ہیں، مسلمان بھی ہیں، متکبر ہیں، اسراف کرنے والے ہیں، جھوٹی گواہی دینے والے ہیں، برائے کو ڈٹ کے تکتے ہیں، گندی سائٹس تلاش کرنے میں پہلے نمبر پر ہیں، بے حیائی میں. جو نشانی اللہ پاک بتا رہا ہے مومن کی، اس کے بالکل الٹ ہمارے اندر ساری موجود ہیں. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، خشوع جو ہوتا ہے وہ باڈی لینگویج ہوتی ہے، پتہ چل جاتا ہے یہ بندہ ڈرا ہوا ہے. آپ کے سامنے تین بچے ہوں، ان میں سے ایک بچہ ہے، اس
رنگ اڑا ہوا ہے، نظریں جھکی ہوئی ہیں، سہما ہوا، پتہ نہیں اب کیا اثر ہوگا، پتہ چل جاتا ہے کہ ان بچوں میں یہ بچہ ڈرا ہوا ہے، یہ خاشع ہے، اس کے دل میں کوئی خوف ہے کہ میں کسی بڑی ہستی کے سامنے ہوں جو مجھے سزا بھی دے سکتا ہے. ہماری نماز میں ڈرا ہوا بندہ جو رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے پتہ چل جاتا ہے، اور جو فیزیو تھراپی کے لیے آتا ہے وہ بھی پتہ چل جاتا ہے، ہاتھ کھڑا نہیں ہوتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس میں خشوع ہوتا تو اس کے بدن میں خشوع ہوتا، اس کی حرکات میں خشوع ہوتا، ہاتھ کھڑا ہی نہیں ہوتا، دایاں اپنی جگہ پہ آتا ہے بایاں اٹھ جاتا ہے، کبھی کان کے اندر، کبھی ناک کے اندر، کبھی بال سیٹ ہو رہے ہیں، کبھی ٹوپی سیٹ ہو رہی ہے، کبھی داڑھی کا سائز چیک کیا جا رہا ہے، یہ نماز پڑھی جا رہی، تین حرکات سے نماز ختم ہو جاتی ہے، باطل ہو جاتی. اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک وہ حرکت اگر ایک انگلی سے کی جا سکتی ہے تو بیک وقت تین انگلیاں استعمال کرنے سے وہ تین حرکتیں ہو جاتی ہیں، نماز باطل ہو جاتی. خارج کرنی، وہ کہتے ہیں ضروری ہے، بہت زیادہ ضروری ہے تو ایک انگلی سے کر لو، تین استعمال کرو گے تو ختم ہو جائے گا معاملہ، اتنی سختی ہے. اور ہمارے یہاں اس کی کوئی فکر ہی کوئی نہیں ہوتی. اسی طرح دیگر معاملات ہیں، آپ ایک ایک نشانی پڑھتے جائیے تو پتہ چلے گا کہ قرآن میں مینوئل تو موجود ہے، اس کی تو حفاظت کا ذمہ اللہ نے لیا تھا، وہ تو سب موجود ہے، مومن ایسے ہوتے ہیں، لیکن مارکیٹ میں دیکھنے جائیں تو مومن ملتا کوئی نہیں ہے. کہیں سے پوچھے نا کسی بندے سے کہ یار آپ کے پاس آپ نے ایک مشین کا وہ فین بیلٹ لینا ہے تو آپ اس کے پاس نہیں ہے، تو وہ آپ کو بتا دے گا. پوچھے بھائی کہاں ملے گا، کہ آپ آگے چل جائیں تیسری بلڈنگ میں، وہ فلاں دکان سے مل جائے گا. کسی سے پوچھیں یار یہ جو بندہ قرآن میں اللہ نے مومن لکھا ہے یہ کہاں ملتا ہے، کہ پا جی پتا کوئی نہیں، مکے بھی جاؤ تو نہیں ملتا. تو کہا تم طے کیوں نہیں کر لیتے کہ تم بن کے دکھاؤ گے، طے کرو نا، اتنا مشکل مسئلہ کوئی نہیں ہے، ارادہ چاہیے. وہ جڈ بدو جو تھے وہ دنیا کے راہ پر بن گئے. آمنو کما آمن الناس، ایمان لاؤ تو ان جیسا ایمان لاؤ. صراط الذین انعمت علیہم، یہ وہی ہیں جن کا رستہ ہم آ کے ہر نماز کی ہر رکعت میں مانگتے ہیں اللہ سے، جو ایک وقت تھا بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے والے تھے، حاجیوں کو لوٹ لینے والے تھے، ذرا ذرا سی حرکت پہ جنگیں 40-40 سال جن کے اندر چلتی تھی، اناج ان کی سانپ کی طرح ڈستی تھی، لمحے لیٹ گئے وہ اللہ کے سامنے، اپنا آپ ختم کر دی. یہ فنا فی اللہ کہ اللہ کا حکم آئے اور تمہاری باڈی پہ انسٹال ہو جائے، کوئی روکنے والا وہاں موجود نہ ہو، حکم آئے اور مانا جائے، سمعنا واطعنا، کوئی مجادلہ نہ ہو، یہ مطلوب ہے. اس کا نام ہے مسلم، سرنڈر کیا ہوا. ہم تو کرتے ہی لڑائیاں اللہ پاک کے ساتھ، ایک پیدا تو ہو گئے ہم مسلمان، پیدائشی قصور ہی کوئی نہیں تھا ہمارا، وہ شمالی تو مسلمان تھے، اب اس مسلمانی پہ جھگڑا ہوتا ہے کہ مسلمان ہونے کا فائدہ کیا ہے، ساری دنیا سے ہم جوتے کھا رہے ہیں، ساری دنیا ہم پر چڑھی چلی آ رہی ہے، اللہ ہمارا ساتھ دیتا کوئی نہیں، تم نے اللہ کا کون کا ساتھ ساتھ دیا ہے، تم تو اللہ کے لیے کلنک کا ٹیکا ہو. جس کا بیٹا ہیروئن سمگل کرتے پکڑا جائے اور باپ امام مسجد ہو یا جج ہو، وہ جینے کے قابل رہتا ہے؟ وہ بیٹا اپنا تعارف کروائے جب اور کہے کہ میں فلاں جج کا بیٹا ہوں، تو اس نے جج کو گالی دی ہے یا فخر کے لیے اس نے کیا؟ ہمیں تو یہ کہہ دو کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، شرمانا چاہیے کہ ہم اس کے لیے بدنامی کا باعث ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ اللہ فخر سے یہ کہے کہ دیکھو یہ ہمارا بندہ. آپ انبیاء کے معاملے میں دیکھیں نا کہ وہ وذکر عبدنا ایوب، وذکر عبدنا داوود، وذکر عبدنا ابراہیم، پتہ چلا کہ اللہ کو کتنا فخر ہے ان کے بندے ہونے پہ. ذرا ہمارے بندے ایوب کو دیکھو، 18 سال کی بیماری کاٹی ہے، اف نہیں کی، ذرا سی مصیبت آتی ہے تو خودکشی کی طرف ہم دوڑتے ہیں، اس کا سبب نفسیاتی ہے، ایمان ختم ہو گیا ہمارا. ہمیں پتا ہو کہ آگے کیا ہونا ہے تو ہم کبھی زندگی کو ختم نہ کریں، زندگی کی ایک سانس بڑی قیمتی ہے، شاید اسی میں توبہ نصیب ہو جائے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موت کی تمنا مت کیا کرو، موت کی تیاری کرو لیکن اس کی تمنا مت کرو. تمہیں نہیں پتا کہ کون سا وقت تمہارے لیے بہتر.
والذین کفروا بآیات اللہ ولقائه اولئک یئسوا من رحمتی، یہ وہ لوگ ہیں جو میری رحمت سے مایوس ہو گئے، جنہوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا وہ کونیاں ہوں، ایک ڈاکٹر سے کیا چیز چھپی رہ سکتی ہے، وہ نہیں سمجھتا کہ یہ جس نے بنایا ہے کون ہے، وہ کسی گاس کے بارے میں آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس کا کون سا تیلا کس طرف چلا جائے گا، لیکن انسانی رگوں کے بارے میں ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے کہ یہاں اور وہیں سے کاٹتا ہے، کون ہے جس نے یہ رکھا ہے، کون ہے جس نے فٹ کی ہے، کون ہے جس نے ریڑھ کی ہڈی کے اندر واشلیں رکھی ہیں پانی سے بھری ہوئی اور ان کو پانی ملتا ہے، لوبریکیشن ہوتی ہے ان کی تاکہ مورے ایک دوسرے سے ٹکرا نہ جائیں، اور ساتھ واشلیں رکھی ہیں ان کے اندر سے وائرنگ گزاری ہے، جہاں پوائنٹ چاہیے وہیں سوراخ کر کے نکالا ہے وہاں سے مسل اس کا، اس سے خدا سے کیسے وہ بے خبر رہ سکتا ہے؟ تو جنہوں نے اللہ کی آیات کا کفر کیا اور اس سے ملاقات کا انکار کر دیا، ایک بندہ تو اسے پتا تھا میں نے منہ دکھانا ہے کسی، اس کے مناسب مطابق وہ پھر اعمال کرتا، اولئک یئسوا من رحمتی، یہ میری رحمت سے مایوس ہو گئے۔ یہی چیز اللہ پاک نے ارشاد فرمائی ہے سورہ کاف کے آخر میں جا کے، کہ وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کا انکار کر دیا اور ہمارے رسولوں کا بھی انکار کر دیا، ذالک جزاؤہم جہنم، ذالک بانہم کفروا بآیاتنا یا بآیات ربہم ولقائہ، اللہ کا انکار کر دیا، اس کی ملاقات کا انکار کر دیا، تو ان کے بارے میں فرمایا فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، ہم قیامت کے دن ان کے لیے میزان قائم نہیں کریں گے، ہر بندہ اپنا میزان خود اٹھا کر لے کر ساتھ آئے گا۔ ان کے بارے میں کہا کہ ان کی ڈائریکٹ فلائٹ ہوگی جہنم کی، ہم ان سے نہیں پوچھیں گے، بٹ جس آدمی کو ذمہ داری دی گئی حساب تو اس کو ہوگا، اس کا ہوگا کہ جس کو ذمہ داری دی گئی ہے، جس کو آپ گلے پہ کھڑا کرتے ہیں اسی کو شام کو کہتے ہیں بھائی کیا بکری ہوئی ہے حساب دو۔ جب بندہ مومن ہو جاتا ہے تو پھر اس پر پابندیاں لگتی ہیں، یہ کرو یہ نہ کرو، تو جو مومن ہوا ہی نہیں، رب کو مانا ہی نہیں، تو اس پہ نہ نماز فرض ہے، نہ روزہ فرض ہے، نہ شراب حرام ہے، نہ خنزیر حرام ہے، اس پہ کوئی چیز بھی حرام نہیں، تو قیامت کے دن محاسبہ تو حلت اور حرمت کا ہونا ہے، ڈوز اینڈ ڈونٹس کا ہونا ہے، میں نے روکا تھا تم نے کیوں کیا، میں نے نہیں کرنے کو کہا تھا تم نے کیوں کیا، اور جو میں نے کرنے کو کہا تھا تم نے کیوں نہیں کیا، اس کے لیے قیامت قائم ہونی ہے۔ ان کے بارے میں فرمایا فلا نقیم لہم یوم القیامت وزنا، ہم ٹائم ویسٹ نہیں کریں گے، ان کے لیے کوئی وزن نہیں ہو۔ وَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے درد دینے والا عذاب ہوگا۔ کہتے ہیں نا کہ جی یہ جو فلسفے ہیں نا، ہمیں یونان سے اسلام، جب اپنا سیدھا سادہ اسلام دیاتی تھا، دیات سے نکلا تھا، اور جیسا دیاتی سیدھے سادے ہوتے ہیں، سیدھا سادہ دین تھا، کوئی ایچ پیچ نہیں تھا، بات سیدھی کی جاتی تھی سیدھی جا کے لگتی تھی، فطرت سلیم تھی ان کی۔ پھر جب باہر نکلا تو اللہ نے علاقہ بھی اسی لیے چنا تھا ٹھیک والا، باہر والے جو تھے ان کے مائنڈ سیٹ بنے ہوئے تھے، جب اسلام ان میں آیا تو انہوں نے اسے کونوں کھدروں میں گھسا دیا، ادھر سے آؤ گھوم کے آؤ، یہاں سے جاؤ دائیں سے بائیں سے، اور وہاں فلسفے، سوالات صحابہ سے کہا گیا کہ ولا تسلوا رسولکم کما تريدون ان تسلوا رسولکم کما سئل موسی من قبل، تم اپنے رسول سے اس طرح سوال مت کیا کرو جس طرح یہودی اپنے رسول سے کیا کرتے تھے موسیٰ سے، اور پھر وہ تنگ ہو گئے، اس لیے کہ ثواب سوال کا جواب جب ملے گا تو شریعت تنگ ہوتی چلی جائے گی، تم ہی کل تنگ ہو گئے۔ تو فلاسفہ نے جو ہے وہ یہ کہا کہ جی اصل میں وحدت الوجود جس کو کہتے ہیں، جو ہمارے یہاں تصوف میں آیا، اسلام میں اس کا کوئی وجود نہیں، اسلام میں سیدھی سیدھی بات، ایک تمہارا خالق ہے، تم اس کی مخلوق ہو، تمہیں اس نے خاص وقت کے لیے بنایا، اس کے بعد تم مر جاؤ گے، ثم انکم یوم القیامت عند ربکم
تختصمون، پھر اللہ کے سامنے وہاں تم ایک دوسرے سے جھگڑا کر رہے ہو گے، کوئی کہے گا جی مجھے اس نے کہا تھا، وہ جی اس نے کہا تھا، یہ جھگڑے ہوں گے قیامت کے دن، سیدھی ساری بات ہے، ایک صانع ہے ایک اس کی مصنوعہ چیز ہے، دونوں ایک کیسے ہو سکتے ہیں، تصویر اور مصور کیسے ایک ہو سکتے ہیں؟ یہ تو سیدھی سی بات تھی، سب کی سمجھ میں لگتی تھی، صحابہ کو کوئی کنفیوژن نہیں تھا، سب سے سیف اینڈ ساؤنڈ ایمان جن لوگوں کا تھا، جس کو کسوٹی بنایا گیا قیامت تک، وہ صحابہ کا تھا، آمنو کما آمن الناس، فَإِنْ آمَنُوا، پھر اگر وہ ایمان لائیں اس طرح جس طرح تم ایمان لائے ہو، بمثل ما آمنتم به، یہ صحابہ کے لیے انتہائی فخر کی بات تھی کہ پاؤں میں جوتا نہیں تھا، کپڑے پھٹے ہوئے تھے، لیکن اللہ پاک قیامت تک آنے والے اربوں انسانوں کے لیے ان کے ایمان کو کسوٹی بنا رہا کہ اب یہ غلام احمد قادیانی کے خلاف یہ بہت بڑی دلیل تھی کہ اللہ نے جب یہ فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا، اگر وہ ایمان لائیں اس طرح مثل تمہاری، پھر وہ ہدایت پا گئے۔ تو کہا چونکہ صحابہ کے ایمان میں غلام احمد قادیانی پر ایمان شامل نہیں تھا، اس لیے یہ اس کو سوٹی پہ پورا نہیں اترتا، یہ چیز۔ تو بڑا سیف اینڈ ساؤنڈ ایمان تھا ان کا، کوئی کنفیوژن نہیں تھا، یہ کنفیوژن بعد میں ہوئے۔ اب اگر ہمیں کہا جائے اس طرح ایمان لاؤ جس طرح امام راضی لائے، نہیں، امام راضی کا ایمان کسوٹی نہیں، پیمانہ نہیں، پیمانہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان ہے۔ فلسفے آئے، فلسفے میں کہا کہ جی یہ ہم کون ہیں، ہم کوئی غیر نہیں ہیں، اللہ پاک ہی، ہم شیشے ہیں، ہم اس کے بنائے ہوئے شیشے ہیں، جیسے بندہ شیشے میں اپنا آپ دیکھتا ہے وہ اپنی شانے ہمارے اندر دیکھتا ہے۔ اسی سے انہوں نے، عیسائیوں نے تو یہ کیا تھا نا کہ تین بنائے تھے، ان کا کہ یہ خدا ایک ہی ہے، وہ ان تین روپوں میں اپنے آپ کو دیکھتا ہے، باپ بیٹا روح القدس، وہ کہ تینوں ایک ہی ہیں، باپ ان دو میں اپنی شکل دیکھتا ہے، منعکس ہوتا ہے اس میں۔ انہوں نے یہ کہا وحدۃ الوجود یہ کہتی ہے کہ یہ جو کچھ، جو یعنی صرف انسان نہیں، حیوانات کے اندر بھی، درختوں کے اندر بھی، یہ اسی کی شکلوں، مختلف شکلوں میں، لہذا ہندوؤں کے اندر درخت باقاعدہ باتیں بھی کرتے ہیں، ان کی وہ پوجا بھی کرتے ہیں، ان کی منتیں بھی ان کے مانتے چڑھاوے چڑھاتے ہیں، مسلمانوں میں بھی یہ کام کرتے ہیں لوگ، اور یہ عموماً جو درگاہوں پہ درخت لگے ہوتے ہیں ان کے ساتھ وہ کرتے ہیں۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آگ ہمیں لگے گی، ہم جو بھی کر رہے ہیں کہ اللہ کی مرضی کے خلاف کر رہے ہیں، یہ ممکن ہے کہ اس کی مرضی کے خلاف ورزی کی جا سکے؟ یہ جو ہندو ہیں وہ چاہتا ہے کہ یہ ہندو رہیں، یہ جو سکھ ہیں یہ اسی کے بنائے ہوئے سکھ ہیں، جو مسلمانوں کے گھروں میں پیدا ہو رہے ہیں اسی کے بنائے ہوئے مسلمان، تو سکھ بھی اصل میں اس کا شوق ہے۔ دیکھیں جب انسان بھٹکتا ہے، اچھا جو ہم اعمال کر رہے ہیں وہ چاہتا ہے کہ ہم یہ کریں، یہ ممکن ہے کہ وہ نہ چاہے اور ہم یہ کر لیں، وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، آیت بھی نکال کے دکھاتے ہیں، اللہ پاک یہ کہہ رہا ہے کہ تمہیں اگر کرنے کا میں نے یہ موقع دیا ہے، مشیت دی ہے، سوچنے سمجھنے کا فیصلہ اور چاہت اور ارادہ بخشا ہے، تو یہ اللہ کا بخشا ہوا ہے۔ اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ پہاڑ کو میں نے نہیں بخشا، وہ نہیں کر سکتا، وما تشاؤون، تم بھی نہ کر سکتے، الا ان یشاء اللہ، اگر اللہ نہ چاہتا کہ میں ایک مخلوق کو ارادہ دوں اور اسے نیکی اور بدی کرنے کی کا موقع دوں اسے، تاکہ اس کا امتحان ہو، لیکن اس کا نتیجہ الٹا کیا نکالتے ہیں کہ اصل میں وجود ایک ہی ہے، ہم سارے آئینے ہیں جنہیں وہ دیکھتا ہے، اور جب اس کا دل بھر جاتا ہے تو توڑ دیتا ہے۔
خود کوزا ہو، خود کوزا کرو، خود گلے کوزا، خود کوزا ہے، خود کوزا بنانے والا ہے، خود کوزے کی مٹی ہے، خود ہی خریدار ہے، اس کوزے کو خریدتا ہے، اس کی قیمت لگاتا ہے اور خود ہی جی بھرتا ہے تو اس کو توڑ کے چل دیتے، موڈ ہے اس کا. وہاں یہ کہا جاتا ہے کہ اگ دسدی ہے، اگ لگدی نہیں، اگ لگدی تاں جے میں ہواں، یعنی جہنم میں لوگوں کو نظر آئے گا کہ آگ میں ڈالا ہوا ہے، لیکن آگ ہمیں جلائے گی نہیں. کس کو جلائے گی آگ؟ اگ لگدی تاں جے میں ہواں، وہاں میں ہوتا تو آگ لگتی نا، وہاں تو ہے ہی وہ. دیکھا آپ نے تماشا انسان کو جہنم سے بے خوف کرنے کا. اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ ذالک یخوف اللہ به عباده، یہ وہ عذاب ہے جس سے اللہ اپنے بندوں کو ڈراتا ہے. یا عباد فتقون، اے میرے بندو بچو اس آگ سے. یا ایو الذین آمنو، اے ایمان والو، کو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی آگ سے بچاؤ. وقودہ الناس والحجارہ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس پر بڑے تندخو، بدتمیز، اجڈ، ہاتھ چھٹ منہ پھٹ فرشتے. لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ اللہ کے حکم کی نافرمانی نہیں کرتے. وہ یفعلون ما یؤمرون، اور وہی کرتے ہیں جو ان کو کہا جاتا. بعض آ جاؤ ان کے ہتھے چڑھنے سے بچو اور اپنے رب رحیم کے قریب قریب رہو. اللہ ڈراتا ہے، یہ کہتے کچھ بھی نہیں ہوگا. کدی خواجہ پیا بن آنا ہے، کدی گنج شکر بن جانا ہے، نت نمے تو روپ وٹانا ہے، میں پھڑیا جاں جے میں ہوں. تیرے ہوندیاں سوندیاں محبوبہ تیرا مجرم ہاں جے میں ہوں. میں اندر نہیں، میں باہر نہیں، میں باطن نہیں، میں ظاہر نہیں، ہر پاسے سونے دسنے تو، دسے میرا نشان جے میں ہوں. سب کچھ اللہ کے گلے مدہ ڈال دیا اس نے کہ نہیں ڈال دی. یہ ہے وحدت الوجود، یہ ہر مذہب میں موجود ہے، ہندو مت میں ہے، بدھ مت میں ہے، جین مت میں ہے، عیسائیت میں ہے، ہماری صوفیت میں ہے. وہ کہتے ہیں ترک ہندو کوئی اور نہیں، ترک یہ جو مغل تھے یہ ترک ہیں، یہ اصل میں چنگیز کی اولاد ہیں، سارے منگول ہیں، یہ ان کا ایریا تھا، ان کی تین نسلیں تھیں. تو مسلمانوں کو وہ ترک کہہ رہا ہے صوفی ہمارا. اے ترک ہندو کوئی اور نہیں، سب ساد کہو کوئی چور نہیں. اے مسلمان اور ہندو ان میں کوئی فرق نہیں، یہ سارے ہی ساتھ ہیں، یہ مت کہو کہ یہ کافر ہے. بڑی لمبی کافیاں، یہ ہے اصل چیز. اور جو کہتے ہیں وہ صوفی کانفرنس کروا کے تو کیا جا رہا ہے، اس میں مذاہب کے اندر جو اپنی اپنی حمیت ہے اس کو ختم کرنے کا ایک ہے کہ پتہ چلے کہ ہم سارے ایک ہی. ہمارے ہاں جو وہ لطیفے ہیں سات، وہ سات لطیفے ہندوؤں کے اندر بھی ہیں، اور اسی جگہ ہیں جہاں ہمارے ہیں. یہ چلے اور جوگ ان کے ہیں، ابو بکر صدیق نے نہیں کیے، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے، ان کو وقت ہی نہیں ملا. ان کا تزکیہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ قرآن سے کیا گیا ہے. یتلو علیہم آیاتہی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، انہیں جوگ نہیں سکھایا گیا، انہیں کتاب و حکمت سکھائی گئی ہے، اور اس کتاب سے ان کا تزکیہ کیا گیا ہے. 144,000 صحابہ میں سے آپ کی عقل کبھی سوال نہیں کرتی کہ صرف دو صحابہ ہی پاس ہوئے تھے حضور کے تربیت میں. آج ایک عام صوفی ہزاروں مرید پالے بیٹھا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف دو ہی صحابہ کو عطا کیا تھا اپنا خرقہ اور خلافت. تین سلسلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے چلاتے ہیں، ایک ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے چلاتے ہیں.
حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی جنگوں میں گزر گئی اور شہید ہو گئے، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے 2 سال بھی جنگوں میں گزرے، ٹائم ہی کو نہیں تھا. اب عمر فاروق رضی اللہ عنہ جنہوں نے ڈٹ کے حکومت کی ہے 12 سال، یار جن کے پاس ٹائم بھی تھا چلے کاٹنے کا، وہ خلیفہ وہ کیوں نہیں نبی کے خلیفہ بنے؟ ان سے کوئی سلسلہ کیوں نہیں چلا؟ یا تو وہ گناہ بتاؤ جس کی وجہ سے وہ خلیفہ مجاز نہیں بنے. عثمان رضی اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہوتا؟ قتل کیا ہوتا کسی کا؟ وہ کیوں نہیں بنے؟ اس سے بڑا کوئی جھوٹ نہیں. یہ بتاتا ہے کہ کچھ چیزیں حضور نے چھپا کر صرف 2 صحابہ کو بتائی تھی، اور اللہ کہتا ہے وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِدَنِينَ، میرا نبی غیب کے معاملات میں بخیل نہیں ہے. یہ کتاب اس لیے نازل کی گئی ہے لِتُبَيِّنَهُ لِلنَّاسِ، آپ کھول کے بیان کریں لوگوں کے سامنے، یہ نہیں کہ سینہ بسینہ. حضور کی تو گھر کی زندگی کھلی ہوئی ہے، وہ پرائیویٹ باتیں جو ہم اپنی اولاد کو نہیں بتاتے ہمیں نبی کی وہ بھی پتا ہے. چھوٹی چھوٹی بات، صرف اس لیے کہ یہ دین کا حصہ ہے، یہ زندگی بھی دین کا حصہ ہے، پرائیویٹ لائف اللہ کے یہاں دین کا حصہ ہے، اس کے بارے میں رہنمائی ڈھونڈنے کے لیے اس کی تلاش میں مسلمانوں کو کہیں اور نہ جانا پڑے، نبی کے حجرے سے مل جائے. ایک حدیث بیان کر رہے تھے لوگ، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ نبی نے اپنا کمبل اٹھا کر زندگی دکھا دی، اور یہ ظالم کہتے ہیں کہ نہیں چھپا کر 2 کو دیا جو باقی کسی کو نہیں دیا. یوگ اسلام کے مزاج کے مطابق نہیں، وہ جزیرۃ العرب کا پودا ہی نہیں، یہ افیم ہند میں پیدا ہوئی ہے، یہ وہیں کا پودا ہے. آپ تربیت حاصل کریں، اس سے آپ پازیٹو کام لیں، یہ ایک الگ بات، اس کا نسب درست رکھیں. اگر آپ کو اس تصوف سے تزکیہ نفس مل رہا ہے، آپ کی عادتیں درست ہو رہی ہیں، آپ اسی مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، آپ کا علاج اس مٹی میں رکھا گیا ہے، آپ نیک ہو رہے ہیں، کنسنٹریشن بڑھ رہی ہے، اس کنسنٹریشن کو آپ دین کے لیے استعمال کر رہے ہیں، کریں، مگر اس کا نسب درست رکھیں، اسے ابو بکر اور علی کے ساتھ مت ملائیں. کہیں میں یہاں سے ملا ہے، یہ سامنے سامنے یوگا ہے، سیم ضربے ہیں، وہی پاسے انفاس ہے، سانس کو روکنا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار دماغ میں بڑھانی ہے، اس کے نتیجے میں دماغ زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے اور فوٹو شاپ کھل جاتی ہے اور آپ ویژولز دیکھتے ہیں. تو یہ دین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھپایا نہیں، یعنی جو ہستی اپنا کمبل اٹھا کے بتا دے، گھر والیوں سے یہ نہ کہے کہ ایک گل باہر نہ نکلے ورنہ میں تیرا چونڈا واڈی چڑھنا، کہا جو پوچھے اسے بتاؤ، یہ ان کی امانت ہے. غسل کا طریقہ بتایا، الماء من الماء. اب دیکھیں جو لوگ کتاب اٹھاتے اور ایک حدیث پکڑ کے مفتی بن جاتے ہیں، ان کا مسئلہ کیا؟ وکیل بوڑھے ہو گئے، ان کے بال بھی صاف ہو گئے، دانت بھی صاف ہو گئے، عدالتوں میں جاتے ہیں، اتھارٹیز پڑھتے ہیں، موٹی موٹی کتابیں قانون کی رکھی، میرے کو جج نہیں ہیں. وہ پڑھ دیتے ہیں، فیصلہ جج نے کرنا کہ ان میں سے کس کو قبول کرتا ہے اور کس کو رد کرتا ہے. وہ اتھارٹیز سب قانون ہیں، وہ سپریم کورٹ کے سابقہ فیصلے ہوتے ہیں جن کو وہ سامنے رکھتے ہیں عدالت کے، لیکن عدالت یہ چیک کرتی ہے کہ بات ٹھیک ہے، کیس بھی ایک جیسا ہے، حالات ایک جیسے نہیں، حالات ایک جیسے ہیں، گواہ ایک جیسے نہیں، وہ فیصلہ تبدیل کر دیتے ہیں. بڑی پیاری بات کہی امام عبداللہ ابن مبارک نے یا امام عامش نے، کہ محدثین جو ہے وہ سیادلہ ہیں، یا معاشر الفقہا
نحن الصیادلۃ وانتم اطباء، اے فقیو ہم فارماسسٹ ہیں، ہمارا کام ہے دوائیاں اکٹھی کرنا، تم ڈاکٹر ہو، طے تم کرتے ہو سب اس کو کہ کون سی کس مرض کے لیے. الماء من الماء کا حدیث، یہ اس بندے کے لیے ہے کہ جو دیکھے خواب میں اتلام، وہ سیگمنٹ دیکھے لیکن آنکھ کھلے تو کپڑا خشک ہو. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الماء من الماء، نہیں وہ تو پانی نکلے گا تو غسل واجب ہوگا. الماء یعنی غسل واجب ہے، من الماء پانی سے. یعنی بندے کو شک ہو، بندے کو خواب یاد نہیں، کپڑا گیلا ہے تو غسل واجب. الماء من الماء، یہ تو ہے وہ مسئلہ. اب لوگوں نے کیا کیا کہ جی بندہ جب تک ڈسچارج نہ ہو تب تک غسل کوئی نہیں. اب کہاں لے گئے، وہ مجامعت ہوئی ہے، حق زوجیت ادا کی ہے، فارغ نہیں ہوئے، کوئی مسئلہ ہو گیا ہے تو کہا جی غسل کوئی نہیں، وہ تو حضور نے فرمایا پانی سے. اور حضور احترام کی بات کر رہے ہیں. مسئلہ پوچھنے پھر لوگ گئے، جب یہ بات شروع ہو گئی نا تو ظاہر ہے نماز پڑھنی ہے، اس طرف تھوڑی پڑھی جا سکتی حالت جنابت میں. مسئلہ پوچھنے گئے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کہ یہ لوگوں میں مشہور ہے اور لوگ یہ اس قسم کے فتوے دے رہے ہیں. آپ نے فرمایا کہ اس قسم کا تمہیں اگر کوئی فتوا چاہیے تو مسلمہ کے پاس جاؤ، اس کے پاس ہے کوئی اس کا علاج. انہوں نے بتایا کیا ہے، وہ پھر بھیجے گئے، پھر انہوں نے جا کے ام سلمہ سے پوچھا تو ام سلمہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعض دفعہ درمیان میں تھک جاتے تھے، فارغ نہیں ہوتے تھے لیکن غسل کرتے تھے. مسئلہ حل ہو گیا نا. یہ بات ہمیں ماں بتاتی ہے اپنے باپ کے بارے میں. جو نبی اپنے گھر کا کمبل اٹھا دے، اور ظالموں پھر بھی کہتے ہو دین چھپا کے کچھ لوگوں کو دے گئے، کیا منہ دکھاؤ گے قیامت کے دن؟ تو یہاں فرمایا اولئک لہم عذاب علیم، ان کی دفی کر دی. جو کہتے ہیں نا اگ دس دیے اگ لگ دی نہیں، فرمایا لگے گی. عذاب علیم، درد بھی ہوگا، آگ بھی لگے. بڑی پیاری بات کہی. اس فتنے کے رد کے لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ کتاب قیامت تک کے فتنوں کا جواب ہے، ہم اس کی قدر نہیں جانتے. ہر بیماری کا علاج اس میں موجود ہے. وہ فتنہ ذہنی ہو، انسانی عقل جتنے فتنے اٹھا سکتی تھی جہاں تک سوچ سکتی تھی وہ سوچ چک کی، بانج ہو گئی تو اللہ نے اپنی کتاب نازل کی. اب ان کے ہر فتنے کا جواب اس کتاب میں موجود ہے، بندہ جاننے والا ہو. فرمایا فالہم عذاب و جہنم، سورہ بروج میں دیکھیں آپ، فالہم عذاب و جہنم والہم عذاب الحریق، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور ان کے لیے حریق کا عذاب ہے. تو جہنم میں آگ ہی تو ہے نا، ہم سمجھتے حریق جو ہے وہ آگ کو کہتے ہیں. نہیں، جب آپ کا ہاتھ جل جائے توے کے ساتھ لگ جائے آگ کے ساتھ، اس کے بعد جو پٹاکے مارتا ہے نا اس کا نام حریق ہے. ان کے لیے آگ کا بھی عذاب ہے اور آگ کے بعد جو درد ہوتا ہے اور وہ زیادہ ہوتا ہے وہ بھی ہے. ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے اور ان کے لیے پھر حریق، وہ جلن کا عذاب ہے. چکھو اب جلن کا، جلن ایک الگ، جلنا الگ ہوتا ہے، جلن الگ ہوتی. جلنا لوگوں کو نظر آتا ہے، جلن لوگوں کو نظر نہیں آتی. اس کی انٹینسٹی آپ کو پتا ہوتا ہے کہ درد کتنا ہو رہا. اولئک لہم عذاب علیم، یہ وہ لوگ ہیں جن کو درد دینے والا عذاب ہوگا. فما کان جواب قومہ الا ان قالوا اقتلوه او حرقوه، جب دلیل ختم ہو جائے تو قوم کہتی ہے کہ بھئی اس کو یا تو مار دو یا جلا دو. اب ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کوئی ایسی سزا دو کہ آئندہ لوگوں کے منہ بند ہو جائیں. اگر اس کو چھوڑ دیا تو ہر بندہ سوال کرنا شروع کر دے گا مذہب کے بارے میں. ہمارے یہاں بھی یہی کہ آپ نے اگر مذہب کے بارے میں ایک سوال آپ میں پیدا کر دیا گیا ہے، جس طرح نئی نئی بیماریاں، اور یہ بیماریاں پہلے لوگوں میں نہیں ہوتی تھی، مرس ہو گیا اور انفلوئنزا الخنزیر ہو گیا اور ایڈز ہو گئی اور فلاں فلاں ہو گئی، یہ پہلے نہیں ہوتی تھی.
تو اب اگر ڈاکٹر یہ کہ جس نے کہا کہ مجھے ایڈز ہو گئی ہے تو اس کو گولی مار دیں گے، جس نے کہا کہ مجھے مرض ہو گیا ہے اس کو پٹھا لٹکا دیں گے. او بھائی مرض ہوگا تو مریض آئے گا نا، کہاں آئے گا؟ ڈاکٹر کے پاس آئے گا. صحابہ کے زمانے میں سوال پیدا نہیں ہوئے، نہیں پوچھے گئے، نہیں جواب دیا. پیدا ہو گیا، اب اس کا علاج کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ کہاں جائیں گے لوگ؟ نبی کے وارثوں کے پاس. نبی کے وارث بھی واپڈا والوں کی طرح یہ چاہتے ہیں کہ ان کو تنہا پوری مل جائے، یا پی آئی والوں کی طرح کام نہ کرنا پڑے، انبیاء والے رتبے مل جائیں. جیسا تھا نا جنرلوں کی اپنی ایک کالونی ہوتی ہے، جنرلز کالونی، ایسے ہی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ علماء کی بھی نبیوں کے انکلیو میں کوٹھیاں بنی ہوں گی. بینیفٹس وہی چاہتے ہیں نبی والے، العلماء ورثۃ الانبیاء. تو انبیاء تو سوالوں کے جواب دیتے تھے، بندہ آ کے پوچھتا ہے، آ کے کھڑا ہوتا مجمع میں اور کہتا ہے کہ اللہ کے رسول، میرے دل میں زنا کی بڑی رغبت ہے، مجھے اجازت دے دیں. یعنی مجھ سے صبر نہیں ہوتا، مجھے اجازت دے دیں یا اس کا علاج کریں. اب نبی کا دربار ہو اور سوال اس قسم کا ہو تو صحابہ کے رنگ ہو گئے سرخ، انہوں نے اس کو گورنا شروع کر دیا، ادھر باہر نکل، ترا بندوبست کرتے ہیں، دیکھ مرتی ہے نہیں تیری. حضور نے فرمایا اسے تم کیا دیکھ رہے ہو، تم اسے رستہ دو، وہ ٹھیک جگہ آیا ہے، اسے یہیں آنا چاہیے تھا. سامنے بٹھایا ہے، گھٹنے سے گھٹنے جوڑ کے پوچھا، کیا تو یہ چاہتا ہے کہ تیری بہن کے ساتھ کیا جائے؟ آ کے اللہ کے رسول کبھی نہیں فرمایا، لوگ بھی نہیں چاہتے ان کی بہنوں کے ساتھ یہ کیا جائے. کیا تو چاہتا ہے یہ تیری بیٹی، تیری ماں، تیری پھوپھی، تیری خالہ کے ساتھ سارے رشتے گنوائے، اور وہ ہر رشتے پر انکار کرتا رہا کہ کبھی نہیں. اور آپ نے فرمایا، سب کسی کی پھوپھی ہوتی ہے، کسی کی خالہ ہوتی ہے، کسی کی بہن ہوتی ہے، کسی کی بیٹی ہوتی ہے، کسی کی ماں ہوتی ہے، اور کوئی بھی نہیں چاہتا ان رشتوں میں کوئی یہ کام کیا جائے. پہلے تو اس کو کتے کو نکالا باہر، پھر لوٹے نکالے، اس کے بعد آپ نے اس کی چھاتی پہ ہاتھ پھیرا اور فرمایا، اللہ اسے شفا عطا فرما. بندہ کھڑا ہو کے کہتا ہے، اللہ کے رسول، اللہ کی قسم، میں جب اس دربار میں آیا تھا تو مجھے، میرے لیے سب سے مرغوب ترین چیز زنا تھی، اور اس ذات کی قسم جس نے آپ کو رسول بنا کے مبعوث فرمایا، اس وقت میرے دل میں سب سے غلیظ ترین اور گندا ترین اور قابل نفرت گناہ زنا. شفا ملی کہ نہیں ملی؟ تو جب کوئی سوال پیدا ہو گیا ہے، وہ آپ کے پاس لے کر آیا، تو اسے کھانے کو کیوں دوڑتے ہو؟ وہ سوال کرتا، تم کہتے ہو تم کافر ہو، تم مرتد ہو، تم ملحد ہو، وہ یہی کہلوانے تمہارے پاس سرٹیفکیٹ لینے آیا تھا کہ مور مار دے مجھے. قسم التصدیقات میں آیا تھا ویریفیکیشن کے، اسے پتا ہے وہ کیا ہے، آپ اسے بتا رہے ہیں کہ تم مرتد ہو. وہ تو آیا تھا کہ مجھے یہ وائرس لگ گیا، مرنے سے پہلے میرا ہاتھ پکڑ لیں، ڈوبنے سے پہلے مجھے بچا لیں، اور آپ مجھے اور دبا دیا نیچے، جلدی جان نکلے اس کی. تو سوال کا سامنا کریں، جواب دیں. آج کل تو بندہ مکے بیٹھ کے بھی واشنگٹن میں ہوتا ہے، ایک کلک دنیا کے کسی پیج پہ چلے جائیں. ملحدوں کے پیج بھی ہیں، شیطان بھی تو ہمارے ساتھ ہی ٹیکنالوجی پڑھ رہا ہے نا، وہ اس کا منفی استعمال کرتا، مثبت استعمال کریں اس کا، اور سوالوں کے جواب دیں. اگر آتے ہیں، نہیں آتے تو دیانت داری کے ساتھ آپ ان کو بتا دیں کہ ہمارے یہاں سکن اسپیشلسٹ کوئی نہیں، باطنیا ڈاکٹر کوئی نہیں ہے، اگلی مسجد میں بندہ، ذرا بندے کا پتر ہے پڑھا لکھا، اس کے پاس چلے جائیں. اصول یہی بنتا ہے کہ اگر دکاندار کے پاس وہ چیز نہیں ہے تو دیانتدار کے ساتھ یہ بتا دے آپ کو کہ ویسے فلاں جگہ سے مل جائے گی، تاکہ آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو. یہ انسانیت کی خیر خواہی ہے. آپ کو مولوی صاحب جواب نہیں پتا، آپ بتا دیں، اگرچہ وہ مولوی آپ کا مخالف ہو، پروفیشنل جیلسی ہوتی ہے سب کے اندر، اس میں کیا بات ہے، آپ بتا دیں گے یا کام تمہارا کر دے گا. بندہ میرا مخالف ہے لیکن کام تمہارا کر دے گا، اس سے تمہیں مسئلے کا حل پتا چل جائے گا. تو وہ کیا کرتے ہیں، جس کے پاس دلیل نہیں نہ ہوتی وہ یہ کہتا ہے یہ کافر ہے، یہ مرتد ہے، یہ ملحد ہے. یہ نہیں کہتا میرے پاس دلیل نہیں ہے،
کہتا یہ دلیل والی بات ہی کوئی نہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو مار دو، بگا دو اپنے علاقے سے. انہوں نے کہا قال اقتلوه او حرقوه، قتل کر دو اس کو، اس لیے کہ ابراہیم کے سوال بڑے خطرناک تھے. یا قتل کر دو، یا انہوں نے کہا کہ دیکھو قتل بھی ایسے طریقے سے کرو کہ دنیا کے لیے عبرت ہو جائے. اللہ پاک نے فرمایا وہ ارادو بہی کیدن، انہوں نے اس کے ساتھ چلی تھی چال. چال یہ چلی تھی کہ بچہ ہے، جذبات میں آ گیا ہے، باتیں کہہ گیا ہے، لوگوں کے منہ کھل گئے ہیں. اس کو جب ڈراؤ گے نا، آگ جلاؤ گے، یہ آگ ہی دیکھ کر کہے گا کہ میں مائی باپ آئندہ کوئی نہیں کروں گا ایسی بات، مجھے معاف کر دیں. یہ تھا ارادو بہی کیدن. 40 دن آگ تیار کی جاتی رہی، عورتیں منت مانتی کہ اگر اللہ کرے میرے یہاں بچہ ہو جائے تو میں ابراہیم کو جلانے کے لیے ایندھن لا کے دوں گی. دیکھیں آپ، آگ لگائی گئی، دہکائی گئی، شعلے بڑھکے، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ بچہ ڈر رہا ہے کہ نہیں ڈر رہا، اور بے خطر کود پڑا اچھے نمرود میں عشق. عقل ہے میں بے تماشا لبے بام. ابھی آگ اتنی دہکی ہے کہ جبرائیل کانپ گیا ہے. آ کے کہتا ہے کہ ابراہیم تو سوال نہیں کرتا. اللہ کا حاجہ کہا کہ شاید زبان گنگ ہو گئی ہے، بول نہیں سکتا، تو میں سے بتاؤں کہ اللہ سے مانگ، اس کے اس وقت مانگ جان بچا. قال حلق حاجتن، فرمایا کوئی تمنا ہے، کوئی حاجت ہے، مانگ، وقت ہے اب بھی. کہا اگر تو تیری بات ہے تو فلا، مجھے کوئی کام نہیں تجھ سے. کہا فسأل ربک، تو رب سے مانگ. کہا اسے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ جان رہا، دیکھ رہا ہے. اللہ نے کیا کہا؟ اللہ نے فرمایا قلنا، پھر ہم نے جبرائیل کو نہیں کہا آگ ٹھنڈی کر. کیوں؟ جب ابراہیم نے جبرائیل کو نہیں ڈالا درمیان میں تو میں کیوں ڈالوں؟ قلنا یا نار کونی بردن وسلام علی ابراہیم، ہم نے ڈائریکٹ آگ سے کہا ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا، گزند نہ پہنچے ابراہیم کو. فرمایا ارادو بہی کیدن فجالناہم الاخسرین، انہوں نے چال چلی تھی، ہم نے اس چال کو ان کے گلے میں ڈال دیا. جب ایک بچہ بے خوف ہو کر آگ میں چھلانگ لگا دیتا ہے، کتنا اعتماد ہے اسے اپنے عقیدے پر. اس کو دیکھ کر نمرود کی اپنی بیٹی مسلمان ہو. فانجاہ اللہ من النار، اللہ نے انہیں آگ سے بچا لیا. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، اس میں یقیناً بڑی نشانیاں ہیں ایمان رکھنے والوں کے لیے. اگر ایمان تمہارا خالص ہے تو یقین کرو جس طرح ہم نے ابراہیم کو بچایا ہے، ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیتے ہیں. جب سورہ انبیاء میں حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر کیا اللہ پاک نے، تو فرمایا کہ انہوں نے پکارا اللہ کو، فنادا فی الظلمات اللہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی الہ نہیں ہے، تو ہر عیب اور غلطی سے پاک ہے، غلطی تیری نہیں ہے، انی کنت من الظالمین، غلطی مجھ سے ہو گئی ہے. فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے ان کی دعا پہ لبیک اور انہیں غم سے نجات دی. بات کو روکا اللہ پاک نے ان انورٹڈ کامز کے اندر، فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم اسی طرح مومنوں کو بھی نجات دیتے رہیں گے اور دیتے. ایمان ہونا چاہیے اندر، سم ایکٹیویٹ ہونی چاہیے، اس کا رابطہ ہونا چاہیے نیٹ ورک کے ساتھ. بچانا رب کا کام ہے. یوسف علیہ السلام دوڑے جب دروازے کی طرف، تو زلیخا نے پیچھے سے کہا دروازہ بند ہے، کہا دروازے تک جانا میرا کام ہے، کھولنا اس کا کام ہے. حافظ زامن صاحب تھے، انگریزوں نے قید کیا ہوتا، جمعے کی اذان ہوتی تو وہ دوڑتے اور آ کے وہ جو مین گیٹ تھا جیل کا، اس کی سلاخیں پکڑ کے تھوڑی دیر کھڑے رہتے، واپس چلے جاتے. یہ قیدی جیل میں رات کو ہی بند کرتے، صبح ان کو کھول دیتے ہیں، یا ایسے ہی ملتے جلتے ہیں آپس میں. جیب کترا بھی قاتل کے ساتھ بیٹھ کے، ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھ کے، وہاں باقاعدہ وہ تربیت ہوتی ہے ان کی، اور دو دو چار چار مہینے کے کورسوں میں وہ سکھا دیتے ہیں.
جو کچا جاتا ہے وہ پکا ہو کے آتا ہے، جو ایک قتل کرتا اور شرمندہ ہوتا ہے وہاں جا کے جب دیکھتا ہے دس کیے پانچ کی آٹھ، وہ تو اپنے آپ کو جو ہے وہ کمپلیکس میں مبتلا ہو جاتا ہے، احساس کمتری، وہ میں ایک ہی بندہ مارے اڈا وڈا تھے میں، یہ کھلے ہوتے ہیں. تو وہ جمعے کی اذان ہوتی، یہ دوڑ کے جاتے، انگریز اس زمانے میں تھا وہ جیلر، اس نے بلایا تم کیا کرتے ہو، جب بھی جمعے کی اذان ہوتی ہے تم جاتے، تم عقل نہیں کام کرتی تمہاری، کہ لاک ہے وہ. کہا کہ مجھے میرے رب نے یہ حکم دیا ہے، وَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ، جب جمعے کے دن تمہیں نماز کے لیے پکارا جائے تو ساری ایکٹیویٹیز چھوڑ دو، دوڑو اللہ کے ذکر کی طرف، جہاں تک میرے قدم کھلے ہیں وہاں تک میں اپنے رب کا حکم پورا کرتا ہوں. اس کے بعد جب تمہارا لاک آ جاتا ہے تو مجھے امید ہے کہ میرا رب مجھے جیل میں جمعے کا ثواب دے دیتا. وَكَذَٰلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، ہم اس طرح مومنوں کو بچاتے ہیں. وَقَالَ إِنَّمَا اتَّخَذْتُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَوْثَانًا مَّوَدَّةَ بَيْنَكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.